अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियोस। आज का टॉपिक काफ़ी इंटरेस्टिंग है और मेरा बहुत ही फेवरेट है, क्योंकि इस वीडियो में कुछ साइन हम आपको बताना चाहती हूँ। साइन यानी निशानियाँ, जिससे कि आपको पता लग जाएगा, आप खुद को चेक कर सकते हैं कि क्या अल्लाह मुझसे राज़ी है, क्या मेरा रब मुझसे खुश है। तो कुछ बहुत आसान सी निशानियाँ हैं। अल्लाह ताला हम सब में वो निशानियाँ अगर नहीं भी हैं तो पैदा कर दे। और जैसे जैसे मैं आपको ये निशानियाँ बताती हूँ, तो अब आप खुद को चेक करें कि क्या आप में ये चीज़ें हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। अल्लाह ताला आपसे खुश है, अल्लाह ताला आपसे राज़ी है, अल्लाह ताला ने फेवरेट बंदों में आपको चुन लिया है। और अगर नहीं भी हैं तो हम आज से कोशिश करें कि हम ये चीज़ें करने की कोशिश करें, ताकि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। अल्लाह ने तभी तो ये निशानियाँ वाज़े करी हैं, हमारे सामने लाई हैं, ताकि वो चाहता है कि आप उसके करीब आएँ। वरना क्या आप ये वीडियो देख रहे होते तो आजकल टेक्नोलॉजी का ज़माना है, तो हर चीज़ जो है अल्लाह की तरफ से जो निशानियाँ हैं, साइन हैं, वो किसी भी तरह से आ सकती हैं। तो कोई इंसान आपको अच्छी खैर की बात कह देता है, या फिर कोई वीडियो, अक्सर हम इंस्टाग्राम पर ऐसी कोई रील देख लेते हैं जो ये सब अल्लाह की तरफ से ही है। तो अगर हम हर चीज़ को एक अच्छे पॉजिटिव चीज़ के लिए यूज़ करते हैं, अच्छे मकसद के लिए, तो इसमें कोई बुराई नहीं है। सो एस विदाउट एनी फर्दर डिले, तो हम जल्दी से अपनी वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहला जो साइन है कि अल्लाह आपसे खुश है, सबसे पहले आप ये देखें कि आप अपनी ज़िंदगी में किन चीज़ों में बिज़ी हैं। आप जिन भी कामों में बिज़ी हैं, जो भी कर रहे हैं, वो सबसे पहली निशानी है कि अल्लाह आपसे राज़ी है या आपसे नाराज़ है। मान लें कुछ लोग सिर्फ दुनिया में खोए होते हैं, जिनको ना नमाज़ पढ़ने का वक्त होता है, ना अल्लाह से दुआ मांगने का वक्त होता है, ना अल्लाह का जिक्र करने का वक्त होता है, ना ही तौबा करने का वक्त होता है, ना तो उनको किसी भी चीज़ के लिए जो अल्लाह के लिए है, उनको किसी भी चीज़ के लिए वक्त नहीं होता है। बस वो दुनिया में बिज़ी रहते हैं, वो तो दुनिया में खोए रहते हैं। जो भी इंजॉयमेंट की चीज़ें होती हैं वो उनमें बिज़ी रहते हैं, वो बिल्कुल खो जाते हैं उनमें। या फिर जो कुछ लोग होते हैं जो नमाज भी पढ़ते हैं, दुआएं भी मांगते हैं, जो तौबा भी करते हैं, अल्लाह को राज़ी भी करते हैं, तबलीग करते हैं, लोगों की मदद भी करते हैं। काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं, अगर आप करते हैं तो अल्लाह आपसे राज़ी है। और काफ़ी आसान है नमाज़ पढ़ना, किसी को सदका दे देना, किसी की मदद कर देना और दुआएं करना। अगर आप इन चीज़ों में बिज़ी हैं तो जान लें कि अल्लाह आपसे राज़ी है। कुछ लोग होते हैं ना कि इंस्टाग्राम पर वीडियो बना रहे होते हैं। काफ़ी लोग ऐसी वीडियो बनाते हैं जो बिल्कुल बेमायने होती हैं, जो बिल्कुल बेमकसद होती हैं। मैं ये कहना चाहती हूँ, लाइक इट्स अ स्मॉल रिक्वेस्ट, अगर हम अपना कुछ सोशल मीडिया यूज़ करते हैं या फिर कुछ ऐसा करते हैं जो हमारी दुनिया और आखिरत दोनों के लिए फ़ायदेमंद नहीं होती, या फिर दुनिया के लिए हो तो आखिरत के लिए नहीं होती, इट्स डू समथिंग, हम ऐसे काम करें जिससे हमारा अल्लाह राज़ी हो। आप किसी से कुछ खैर की बात शेयर कर दिया करें, आप किसी को कुछ सिखा दिया करें जो मरने के बाद भी आपके लिए सदका जारिया हो। अगर आप इन कामों में बिज़ी हैं और आपकी नीयत भी है, तो जान लें अल्लाह आपसे राज़ी है। तो खुद को देखें, आप अपनी ज़िंदगी में अभी किन कामों में बिज़ी हैं, अल्लाह ताला ने आपको किन कामों में बिज़ी रख रखा है। क्योंकि अल्लाह ताला की याद आना, अल्लाह ताला का जिक्र करना बहुत बड़ी नियत है, तौफीक है। वरना काफ़ी लोग ऐसे भी होते हैं, अल्लाह ने उनको उनके हाल पे ही छोड़ दिया है। हम सोचते हैं कि हम नमाज नहीं पढ़ते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जब हम कोई गुनाह करते हैं तो अल्लाह हमसे नमाज की तौफीक छीन लेता है, हमसे सजदों की तौफीक छीन लेता है, जो कि बहुत ही गलत है। जब हम गुनाह करते हैं तो अल्लाह हमारे इंतज़ार में रहता है कि वो हमारा बंदा कब लौट कर आएगा, कब हमसे माफ़ी तलब करेगा। देखें, अल्लाह की तरफ लौट जाया करें। और अगर आपने अल्लाह को राज़ी कर लिया तो फिर दुनिया को भी राज़ी कर लिया। अल्लाह से राज़ी होने की एक और निशानी कि आप उसकी तकदीर पर पूरी तरह राज़ी हैं। बहुत सारे लोग होते हैं कि जो अल्लाह उन्हें देता है
ان چیزوں میں وہ خوش نہیں ہوتے، وہ چاہتے ہیں یہ بھی مل جائے، یہ بھی مل جائے، وہ بھی مل جائے۔ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نا کہ کسی کو دیکھتے ہیں جو بہت ہی اونچائی پر ہوتا ہے، اس کو دیکھ کر ان کے دل میں حسد آ جاتی ہے کہ اللہ نے ان کو اتنا دیا ہے، ہمیں کیوں نہیں دیا ہے۔ جب بھی زندگی میں مصیبت آتی ہے یا آپ کو کوئی چیز نہیں ملتی تو آپ صبر اور شکر کے ساتھ اسے ایکسیپٹ کر لیتے ہیں۔ اگر آپ اللہ کی مرضی پر راضی ہیں اور اس کے فیصلے کو تسلیم کرتے ہیں تو یہ صبر اور یقین کا اعلیٰ درجہ ہے اور اللہ کے راضی ہونے کی ایک بڑی نشانی ہے۔ اور یقین رکھیں اپنے اللہ پر، آپ جو چاہتے ہیں آپ کو وہ ملے گا، لیکن کسی کو دیکھ کر اپنے دل میں کبھی حسد نہ لایا کریں۔ جب آپ اللہ کی رضا میں راضی ہوں گے تو اللہ بھی آپ سے راضی ہوگا۔ اور اگر آپ کسی بھی حال میں، کسی بھی برے حال میں اللہ کا ساتھ نہیں چھوڑتے، اللہ پر توکل رکھتے ہیں، اللہ سے دعائیں کرتے رہتے ہیں، آپ کے دعائیں چاہے قبول بھی نہ ہوں پھر بھی آپ ایک پاکیزہ یقین اللہ پر رکھتے ہیں، تو یہ بھی اللہ کے راضی ہونے کی نشانی ہے۔ اور اگر آپ بے وجہ بنا قضا کیے ڈیلی تہجد کی نماز میں اٹھتے ہیں اور دعائیں کرتے ہیں، اللہ کو اپنے درد بتاتے ہیں، اللہ کو اپنے دل کا حال بتاتے ہیں، تو یہ بھی اللہ کے راضی ہونے کی نشانی ہے۔ اور آپ اذان ہونے سے پہلے نماز کے لیے ریڈی ہو جاتے ہیں، اذان کا انتظار کرتے رہتے ہیں کہ ابھی اذان ہوگی اور میں نماز پڑھوں گی۔ دیکھیں، اگر آپ ایسے کام کرتے ہیں نا، آپ ہر وقت حلال چیزوں کے لیے ریڈی رہتے ہیں، اللہ کے کاموں کے لیے ریڈی رہتے ہیں، تیار رہتے ہیں، تو یہ بھی اللہ کے راضی ہونے کی نشانی ہے۔ اور ایک اور بڑی نشانی ہے ماں باپ کی عزت اور ان کی خدمت کرنا۔ دیکھیں، اسلام میں ماں باپ کا درجہ بہت ہی بلند رکھا گیا ہے۔ اگر آپ اپنے ماں باپ کے فرما بردار بیٹے ہیں، ان کی عزت کرتے ہیں، ان کا احترام کرتے ہیں، ان کی کیئر کرتے ہیں، تو یہ بھی اللہ کے راضی ہونے کی نشانی ہے۔ اور جب اللہ کسی شخص سے راضی ہوتا ہے نا تو اس کو اپنے ماں باپ کا فرما بردار بناتا ہے۔ ان کی دعاؤں سے انسان کی زندگی میں برکت آتی ہے۔ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نا کہ وہ اپنے ماں باپ کی عزت نہیں کرتے، ان کا احترام نہیں کرتے، ان کو گھر سے نکال دیتے ہیں، ان کو کوئی پرواہ نہیں ہوتی ان کے ماں باپ کی۔ آپ خود ہی سوچیں، اللہ ایسے بندوں سے کیسے راضی ہو سکتا ہے؟ جب آپ کو اپنے ماں باپ کی پرواہ نہیں، ان کی عزت کی پرواہ نہیں، ان کے کیئر کی پرواہ نہیں، تو پھر اللہ آپ کی کیوں پرواہ کرے گا؟ اگر آپ سچ میں اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں تو اپنے ماں باپ کے فرما بردار بچے بن جائیں، ان کی عزت کریں، ان کی خدمت کریں اور ان کا خیال رکھیں۔ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں نا، میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کو مارتے ہیں، پیٹتے ہیں، ان کو گھر سے باہر نکال دیتے ہیں۔ جس نے تمہیں 9 مہینے پیٹ میں رکھا، اگر تم اس کے ساتھ ایسا کرو گے، تمہیں نہیں پتا اللہ نے ماں باپ کا درجہ بہت ہی بلند رکھا ہے۔ اگر تم اس کے ساتھ ایسا کرو گے، اللہ تم سے راضی نہیں ہوگا۔ اگر تم ماں باپ کے ساتھ غلط طریقے سے بات کرتے ہو تو سمجھ تو تمہاری دنیا اور آخرت دونوں خراب ہو جائے گی۔ اگر آپ اپنے ماں باپ کی خدمت کر رہے ہیں، ان کی دعائیں لے رہے ہیں، تو یہ اللہ کے راضی ہونے کی بڑی نشانی ہے۔ اور اللہ کے راضی ہونے کی ایک اور بڑی نشانی، جب اللہ کسی سے محبت کرتا ہے نا تو وہ اس کی محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ جب آپ ایک اچھے انسان بن جاتے ہیں، آپ اللہ کے بتائے گئے کاموں کو کرتے ہیں، آپ حرام کاموں سے دور رہتے ہیں، آپ وہ کرتے ہیں جس میں اللہ راضی ہو، جو حلال کام ہوں۔ اور جب آپ یہ ٹھان لیتے ہیں کہ میں کوئی غلط کام نہیں کروں گا، میں ایک اچھا انسان بنوں گا، میں اللہ کو راضی کروں گا، آپ نماز پڑھتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، لوگوں کی مدد کرتے ہیں، اپنے ماں باپ کا احترام کرتے ہیں، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو اللہ نے ہمیں بتائی ہیں، جن پر چل کر ہم ایک اچھے انسان بن سکتے ہیں، ہم اللہ کو راضی کر سکتے ہیں اور اللہ کے نیک بندوں میں ہم خود کو شامل کر سکتے ہیں۔ اور جب اللہ راضی ہوگا پھر کیا ہی بات ہوگی، ہمیں پھر نہ تو دنیا کی فکر کرنی ہے اور نہ ہی ہمارے آخرت کی فکر کرنی ہے، سب ہمیں اللہ پر چھوڑ دینا ہے۔ اور جب ہم اللہ کو راضی کر لیں گے تو ہمارے ساتھ غلط ہونے کا مسئلہ ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اللہ ہم سب کو ایک ایسا انسان بنائے
جس سے اللہ راضی ہو، جس سے ہم ایک اچھے انسان بن سکیں، لوگوں کی مدد کر سکیں، لوگوں کے لیے اچھا سوچ سکیں، اپنے ماں باپ کا احترام کر سکیں، اور جس سے اللہ راضی ہو اور ہماری دنیا اور آخرت دونوں بہترین ہو جائے۔ یہ 4 نشانیاں آپ کے لیے رہنما ہیں۔ اگر آپ انہیں اپنی زندگی میں پاتے ہیں تو یہ سمجھ لیجئے کہ اللہ کا خاص فضل آپ کے ساتھ ہے۔ زندگی کا اصل مقصد اللہ کی رضا حاصل کرنا ہے، اور اگر اللہ آپ سے راضی ہے تو دنیا اور آخرت دونوں میں آپ کے لیے بہترین انعام ہوگا۔ اپنے اعمال کا جائزہ لیں، اور اگر ان نشانیوں میں سے کچھ کمی ہے تو اللہ سے معافی مانگ کر اپنا راستہ درست کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ ہم سب کو اپنی رضا حاصل کرنے والا بنائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے ضرور لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ وہ بھی ان نشانیوں کے ذریعے اپنے اعمال کا جائزہ لے سکیں۔ اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، تاکہ آپ کو ایسے ہی اور ویلیوبل کنٹینٹ ملتے رہیں۔ شکریہ دیکھنے کے لیے۔ اللہ آپ کو ہمیشہ اپنی حفاظت میں رکھے۔ السلام علیکم۔ اللہ حافظ۔